جس ریاست میں اور جس شہر میں ہم میں موجود ہوں وہاں پر ویسے تو کوئی زیادہ سخت اقدامات نہیں کیے گئے ہیں، جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ نیو یارک میں یا واشنگٹن یا سیٹل میں بہت زیادہ اموات بھی ہوئی ہیں اور کیسز بھی بڑھتے جا رہے ہیں، تو یہاں پر اس طرح کے حالات تو نہیں ہیں، لیکن یہاں پر صرف اسٹے ایٹ ہوم جو کہ 5 بجے کے بعد سے کہا گیا ہے کہ آپ اپنے اپنے گھروں میں رہیے اور سوشل ڈسٹینسنگ کو جو ہے مینٹین کیجیے۔ تو ماسک پہننے کے حوالے سے بھی ہم دیکھیں اگر تو وہ بھی اتنی زیادہ اس میں سختی نہیں کی جا رہی ہے، لیکن کچھ جگہیں ہیں ایسی جہاں پہ سٹورز ہیں، گروسری سٹورز ہیں، وہاں پہ کہا جاتا ہے کہ آپ یہ تمام تر جو ہدایات حکومت کی طرف سے دی جا رہی ہیں آپ اس پہ عمل درآمد کریں۔ لاس اینجلس کے مقابلے میں یہاں پر بے گھر آبادی کا مسئلہ قدرے مختلف نہیں ہے، مگر حالات کچھ زیادہ اچھے بھی نہیں ہیں۔ یہاں کی حکومت نے بے گھر افراد کو ایک جگہ پہ شیلٹر ہومز یا کچھ خیمے لگانے کی اجازت تو دی ہے، مگر یہ اقدامات اتنی بڑی بے گھر آبادی کو وائرس سے دور رکھنے کے لیے ناکافی ہیں۔ فینکس شہر میں ویسے تو پاکستانیوں کی تعداد 3 یا 4 ہزار سے زائد نہیں ہے، لیکن یہاں پہ ساؤتھ ایشین کمیونٹی جس میں انڈین، پاکستانی اور بنگلہ دیشی جو کمیونٹی ہے وہ ایک جگہ پر اور تمام تر ایکٹیویٹیز جو کہ ہمارے کلچر سے ریلیٹڈ ہے وہ سب مل کے کرتے ہیں۔ میں یہاں اس وقت ایک ایسے ہی پاکستانی اور انڈین ریسٹورنٹ یعنی حلال گرل کے نام سے جو کہ مشہور ہے یہاں کا، وہاں اس کے سامنے کھڑی ہوں۔ کرونا وائرس کے ہوتے ہوئے یہاں پہ ان کا بزنس کس طریقے سے افیکٹڈ ہوا ہے، ان کے اونر سے ملتے ہیں اور بات کرتے ہیں۔ میں میمونہ حلال ہوں، حلال گرل کی اونر۔ میں نے اپنا بزنس اسٹارٹ کیا تھا 2013 میں، آلموسٹ 8 ایئرز اگو۔ تو الحمدللہ میں نے اچھے سے الحمدللہ بلڈ کر لیا تھا سارا بزنس۔ اب تو تھوڑا سکون کا ٹائم آیا تھا، بٹ میں دوبارہ واپس پیچھے چلی گئی ہوں جہاں سے اسٹارٹ کیا تھا۔ لائک میرا بزنس ابھی یو کین سے لائک 1% رہ گیا، 1 سے 2% رہ گیا بزنس۔ میرے دن میں شاید مشکل سے 10-8 ڈپینڈ کرتا ہے، کتنے کسٹمرز ڈپینڈ کرتا ہے، 8 سے 10 کسٹمر آتے ہیں۔ لائک اب اٹس لائک اونلی 1% وٹ آئی ایم میکنگ، لیکن ابھی مشکل، بہت مشکل ٹائم ہے۔ بہت شکریہ میمونہ، ہمارے ساتھ اس وقت موجود تھیں اور ہم نے تمام تر سوشل ڈسٹینسنگ کو کرتے ہوئے اس وقت صرف یہی کوشش کر سکتے ہیں کہ یہ نہیں پتہ کہ اس وائرس کا آخر میں کیا ہوگا اور کب تک یہ حالات اسی طریقے کے رہیں گے۔ تو جس طریقے سے بزنس اونرز ہیں، دکان والے ہیں یا جن کے جو بھی بزنسز ہیں وہ اس وقت ڈسٹرپشن کا شکار ہیں، تو ان کی زبانی آپ نے سنا کہ وہ کس طریقے سے اس کو مینیج کر رہے ہیں، لیکن سروائیول تو کرنا ہے، تو سروائیول تو ہم کریں گے۔ سو لیٹس سی ہاؤ لانگ اٹ ول گو۔ اینڈ میں چلتی ہوں اس وقت باہر اور دیکھتے ہیں کہ اس وقت دوسرے شہر میں جو حالات ہیں وہ کس طریقے کے۔ تمام تر اسٹورز میں احتیاطی تدابیر رکھی جا رہی ہیں، اسی طریقے سے یو پی اسٹور میں جہاں میں آج اپنا ایک پیکج ریٹرن کرنے آئی ہوں وہاں پہ بھی اس چیز کا خیال رکھا جا رہا ہے کہ اس جگہ پر سوشل ڈسٹینسنگ مینٹین کی جائے، اور ساتھ ہی ساتھ جو گاہک اور کسٹمرس کے ساتھ اور جو ان کے آفیشلس ہیں، جو شاپ کیپرس ہیں، ان کا ساتھ بھی ڈسٹینس بنا رہا ہے، جس کی وجہ سے یہ شیلڈ جو ہے یہاں پہ لگائی گئی ہے۔ اور کوشش کی جاتی ہے کہ یہاں پر اس وقت موجود اس دکان میں صرف 3 یا 4 سے زیادہ افراد ایک وقت میں موجود نہ ہوں۔ ویل آئی ایم لکی کہ اس وقت شاپ میں کوئی بھی نہیں ہے اور میرا کام جو ہے جلدی ہو گیا۔ یہ اسلامک کمیونٹی سینٹر آف فینکس ہے، جس کے باعث ہم دیکھیں اگر معمول میں زندگی ہو تو یہاں پر جتنی بھی مسلم کمیونٹی ہے وہ افطار کرنے کو مساجد میں ترجیح دیتی ہے، لیکن کرونا وائرس کے پیش نظر اب ان تمام تر احکامات کو، خاص طور پر جو مسلم کمیونٹیز ہیں اور ان کے منتظمین ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ لوگوں کو گھر میں نماز ادا کرنے، افطار ادا کرنے اور ساتھ ہی ساتھ سماجی دوری برقرار رکھنے اور اس وقت جو سرکاری پابندیاں ہیں اس پہ عمل درآمد کرنے کی تاکید کر رہی ہے۔ امریکہ کی فقہ کونسل نے ایک بیان میں یہ بھی جاری کیا ہے کہ اس وقت کی صورتحال اگر یکساں رہی اور آنے والے دنوں میں حالات نہیں بدلے تو وہ تراویح کو بھی اور عید کی نماز کو بھی گھر میں پڑھنے کو ترجیح دیں گے۔